अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मैं डॉक्टर कामरान आफ्ताब अहमद अपने नए ब्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। दोस्तों, दो डेवलपमेंट्स पिछले 2 से 3 रोज में हुई हैं। हैं तो ये दो मुख्तलिफ डेवलपमेंट्स, मगर मेरे ख्याल में ये दोनों जुड़ी हुई हैं। और जब मैं व्लॉग का आगाज करूंगा शायद उस वक्त आपको ये इररेलेवेंट नजर आए एक दूसरे से, लेकिन मेरी आपसे गुजारिश है कि आप इस व्लॉग को आखिर तक देखें, क्योंकि मेरा ख्याल है कि इन दोनों डेवलपमेंट से हम एक ही नतीजे पर पहुंचते हैं। बहरहाल, अपने वीलॉग का आगाज करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि अगर आपको मेरा वीलॉग पसंद है तो इसे लाइक करें, शेयर करें, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट सेक्शन में हमें अपनी आराह से आगाह करें। दोस्तों, अगर आप कमेंट करते रहेंगे, अगर आप शेयर करते रहेंगे, अगर आप सब्सक्राइब करते रहेंगे, तो जो सिटीजन जर्नलिज्म है उसे सपोर्ट मिलेगी। अगर आप समझते हैं कि हम कोई अच्छा काम कर रहे हैं तो, और शायद फायरवॉल का हम कुछ हद तक मुकाबला कर पाए, जिसकी जद में मेरा यूट्यूब चैनल है इस वक्त पाकिस्तान में। दोस्तों, पहली जो डेवलपमेंट हुई है वो ये है कि कोयटा में पुलिस ने फायरिंग की कल के रोज, और जिसकी वजह से 3 अफराद शहीद हो गए। उसमें एक 12 से 13 साल बच्चा भी था जिसका नाम नेमत बलोच है, जो कि शहीद हो गया। इस बारे में आपने सोशल मीडिया पर बहुत सारी खबरें देख ली होंगी, बहुत सारे तज्जियात भी देख लिए होंगे। अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान का मेन स्ट्रीम मीडिया हस्बे मामूल और हस्बे तवक्का मुकम्मल तौर पर गिरफ्त में है पाकिस्तानी की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट में, और इस वजह से इस खबर को पाकिस्तान की जो मेन स्ट्रीम मीडिया है उसमें कोई जगह ना मिल सकी। अम, बहरहाल दोस्तों, अगर पाकिस्तान के आप हालिया हालात देखें और वाकयात देखें तो ये कहना बड़ा मुश्किल हो जाता है कई दफा कि कौन शहीद हुआ, कौन हलाक हुआ। अगर सिक्योरिटी फोर्सेस के अफराद मारे जाते हैं तो क्या वो शहीद हैं या वो हलाक हैं? इस तरह शरपसंद, जो कि सिक्योरिटी फोर्सेस के बकौल शरपसंद लोग हैं, अगर वो मारे जाते हैं, बेशक वो हक पर ही खड़े हों, तो क्या वो शहीद हैं या वो हलाक हैं? इस पर शायद बहस हो सकती है, मगर मुझे यकीन है कि इस बात में किसी बहस की गुंजाइश नहीं कि जो कल वाकया हुआ, जो अफराद अपनी जान की बाजी से उसमें गए, 3 अफराद जिसमें ये बच्चा भी शामिल था, ये शहीद हैं। इसी तरह 26 नवंबर 2024 को इस्लामाबाद में जो लोग अपने हकूक के लिए जमा हुए और जिनको दिन दहाड़े कत्ल कर दिया गया, वो भी शहीद हैं। और इसके अलावा जो 9 मई में जो अफराद जो अपनी जान की बाजी से गए, वो भी शोहदा ही थे। बहरहाल, इस बात पर फिर कभी बहस सही। ये जो कल वाकया हुआ है, इसका सियाक व सबक क्या है? जी दोस्तों, आज से कुछ रोज पहले जाफर एक्सप्रेस का सानेहा हुआ। उसके नतीजे में तकरीबन आज से 2 से 3 रोज पहले कोयटा में 23 लाशें लाई गईं, और पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट से की जानिब से ये कहा गया कि ये उन लोगों की लाशें हैं जो बीएलए के दहशतगर्द थे, जो कि सानेहा जाफर एक्सप्रेस का जो उसके ऊपर जो मिलिट्री ऑपरेशन हुआ उसके नतीजे में हलाक हुए, और ये उन लोगों की लाशें थीं। बहरहाल, इस पे फिर बीबीसी ने अपनी एक रिपोर्ट पेश की। उसके अलावा भी जो ऑन ग्राउंड इंडिपेंडेंट जर्नलिस्ट थे, उन्होंने भी अपनी कुछ तहकीकात की। उससे ये पता लगा, बहुत सारे सवालात उठे। एक तो ये कि ये लाशें बहुत ज्यादा पुरानी थी, ये कुछ रोज पुरानी नहीं थी, बल्कि ये बहुत ज्यादा पुरानी थी। तो अगर हुकूमत, जिस तरह उन्होंने एक ये प्ली ली कि ये दहशतगर्दों की लाशें हैं, तो इतनी पुरानी ये कोई बात जमती नहीं थी कि इतनी पुरानी लाशें दहशतगर्दों की हो सकती हैं, क्योंकि जाफर एक्सप्रेस का वाकया चंद रोज पहले ही हुआ था। फिर हुकूमत ने एक जगह पर ये कहा गया है कि इन लाशों को उन्होंने एदी फाउंडेशन के हवाले कर दिया, जिन्होंने इन्हें दफना दिया। लेकिन जब एदी फाउंडेशन से कांटेक्ट किया गया तो उन्होंने इनकार किया कि उनके हवाले कोई लाशें की गई हैं। और फिर 23 लाशें लाई गई, लेकिन 13 लाशें दफन की गई। ये भी एक तजाद था नंबर्स में। और फिर आखिर में ये हुआ कि जो एक मुरवजा कानून है वो ये है कि जब आप इस तरह की नामालूम अफराद को दफनाते हैं, हुकूमत दफनाती है, तो उनका डीएनए लिया जाता है, और फिर इन कब्रों पर नंबरिंग शायद कोई की जाती है, ताकि अगर इनके लवाहिकीन कल को आए
تو یہ لاشیں امانتاً ان کو واپس کر دی جائیں، اور پھر یہ کہ وہ جو ڈی این اے ہے اس سے ان کو پہلے میچ کیا جائے کہ کیا یہ ان کے واقعی لواحقین ہیں یا نہیں، لیکن ان قبروں پر کوئی نمبر نہیں لگایا گیا۔ تو اس کی وجہ سے پھر بہت ساری چہمگوئیاں ہوئیں۔ کچھ جو بلوچستان کے لوگ تھے ان کو یہ شک ہوا کہ یہ شاید لاشیں جو ہے یہ بی ایل اے کے شدت پسندوں کی نہیں ہیں، بلکہ یہ وہ لاپتہ افراد ہیں جو وقتاً فوقتاً مختلف جگہوں سے اٹھائے جاتے ہیں، اور شاید یہ ان لوگوں کی لاشیں ہیں۔ اس وجہ سے کچھ لاشیں جو ہے وہ ہسپتال سے لوگ اٹھا کر زور زبردستی لے گئے، جس کے بعد پھر پولیس نے آپریشن بھی کیا۔ اس کے بعد پھر بولان میڈیکل کالج کے وائس پرنسپل کو بھی اٹھا لیا گیا کسی وجہ سے۔ اس بات پر مارنگ بلوچ نے ایک احتجاج کی کال دی، اور اس کے نتیجے میں یہ احتجاج ہوا، اور یہ لوگ جسٹ احتجاج ہی کر رہے تھے، نہتے تھے، غیر مسلح تھے، کسی توڑ پھوڑ میں مبتلا نہیں تھے، ملوث نہیں تھے، لیکن اس کے باوجود حکومت کی جانب سے جو کوئٹہ پولیس ہے ان کو حکم دیا گیا کہ ان پر گولیاں برسائیں، اور اس کے نتیجے میں یہ 3 شہادتیں ہوئیں۔ اور اس کے بعد پھر بجائے اس کے کہ ان لوگوں کی داد رسی کی جاتی، بلکہ آج تو حکومت نے ایک اور مضحکہ خیز قدم اٹھایا، اور وہ یہ کہ انہوں نے مارنگ بلوچ کو ہی آج اغوا کر لیا اور اٹھا لیا۔ اب دوستو چلتے ہیں دوسری ڈیولپمنٹ کی جانب، جو کہ اس سے 1 سے 2 روز پہلے ہوئی، اور وہ ڈیولپمنٹ یہ تھی کہ زلمے خلیل زاد افغانستان آئے، اور انہوں نے ایک امریکی قیدی کو رہا کروایا، اور اپنے ساتھ وہ اسے امریکہ لے گئے۔ اس کی وجہ سے جو حکومتی صفحے ہیں ان میں بہت تشویش ہے، جو پاکستان کی حکومتی صفحے ہیں اس میں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ زلمے خلیل زاد کو آج سے کچھ ماہ پہلے تک پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے، یہ پاکستان میں اس وقت جو فارم 47 کی حکومت ہے اس کی جانب سے کسی قسم کی اہمیت نہیں تھی دی جا رہی۔ ماضی میں زلمے خلیل زاد ایک پل کا کردار ادا کرتے رہے افغان حکومت یا افغان کے جو افغانستان میں مختلف دھڑے ہیں ان کے درمیان اور امریکہ کے درمیان، لیکن اب پاکستان ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا خیال تھا کہ یہ رول ان سے لے لیا گیا ہے اور ان کو یہ رول دوبارہ نہیں ملے گا۔ اس کی وجہ سے آپ نے دیکھا کہ ماضی میں جو حکومت میں شامل مختلف وزراء ہیں، خواجہ آصف ہو گئے یا رانا ثناء اللہ ہو گئے یا اس طرح کے اور جو لوگ ہیں، وہ بڑے مضحکہ خیز قسم کے اور حد تک آمیز قسم کے بیانات دیتے رہے زلمے خلیل زاد صاحب کی طرف، اور اس کی وجہ ایک تھی، اور اس کی وجہ یہ تھی کہ زلمے خلیل زاد صاحب جو ہیں وہ پچھلے 3 سال سے عمران خان کے حق میں سرگرم ہیں، ان کی حمایت میں سرگرم ہیں۔ بہرحال دوستو، زلمے خلیل زاد ایک ڈیکوریٹڈ قسم کے ڈپلومیٹ رہے ہیں ماضی میں، اور میں نے جس طرح کیا کہ وہ کئی دہائیوں سے افغانستان اور امریکہ کے درمیان ایک پل کا کردار ادا کر رہے ہیں۔ ماضی میں جب ٹرمپ صاحب صدر بنے، جو ان کا پہلا صدارت کا دور تھا، اس میں جو زلمے خلیل زاد صاحب تھے وہ کلیدی عہدوں پر کام کرتے رہے۔ پھر جو قطر میں مذاکرات ہوئے افغانستان اور امریکہ کے درمیان، اس میں انہوں نے بہت ہی اہم کردار ادا کیا۔ وہیں پر کسی موقع پر ان کی عمران خان صاحب سے واقفیت ہوئی، انہوں نے عمران خان صاحب کو جانا اور انہیں پہچانا، اور پھر انہوں نے عمران خان صاحب کی حمایت کرنا شروع کر دی۔ اب بہرحال دوستو، یہاں پر یہ بات یاد رکھنے والی ہے کہ زلمے خلیل زاد صاحب کی جو وفاداریاں ہیں وہ افغانستان کے ساتھ ہیں اور امریکہ کے ساتھ ہیں، وہ پاکستان کے ساتھ نہیں ہیں، وہ پاکستان میں کسی شخصیت کے ساتھ نہیں ہیں، لیکن آن دی ادر ہینڈ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ افغانستان میں جو امن قائم ہوا اس امن کی کنجی عمران خان صاحب کے پاس ہے۔ عمران خان صاحب ایز اے گارنٹور اپنا اثر و رسوخ استعمال کر سکتے ہیں کہ یہ امن لانگ ٹرم قائم رہے۔ میرا خیال ہے کہ زلمے خلیل زاد صاحب کو یہ شک ہے، یا ان کو شاید یہ یقین ہے کہ پاکستان کی جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے وہ ہمیشہ ہی افغانستان میں بدامنی چاہتی ہے، لیکن عمران خان صاحب نے ان
کہ جو پاکستان ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی مخالفت میں شاید جا کر افغانستان میں امن قائم کروایا، قطر میں جو مذاکرات ہوئے اس کے نتیجے میں۔ اب زلمے خلیلزاد صاحب جو ہے نا وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ملٹری اسٹیبلشمنٹ پاکستان میں جو ہے وہ قابض رہی، یا ان کے جو حلیف ہیں جو کہ ان کے زیر اثر ہیں، جس میں پاکستان مسلم لیگ نون ہے اور پاکستان پیپلز پارٹی ہے، اگر یہ پاکستان پر قابض رہے ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی، تو افغانستان میں جو امن ہے وہ عارضی ہوگا۔ اس لیے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان صاحب کو موقع ملنا چاہیے، اور اسی وجہ سے وہ پچھلے 3 سے 4 سال میں، مطلب جب سے عمران خان صاحب کی حکومت گئی ہے، 3 سال ہو گئے ہیں تقریباً اس بات کو، تب سے وہ عمران خان صاحب کے حق میں آواز اٹھا رہے ہیں۔ اب اگر آپ اسٹیبلشمنٹ کے جو ٹاؤٹ ہیں، پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے جو ٹاؤٹ ہیں، اگر وہ اب یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر زلمے خلیلزاد کو اس وقت امریکی اسٹیبلشمنٹ میں یا امریکی حکومت میں کوئی اہم پوزیشن ملتی ہے، اور وہ اس کے نتیجے میں ٹرمپ کو قائل کر لیتے ہیں کہ وہ پاکستان کے معاملات میں دخل اندازی کریں، یا ٹرمپ اس کے زلمے خلیلزاد کے زیر اثر نہیں بلکہ ویسے ہی جو ہے وہ یہ سمجھتا ہے کہ اس کو پاکستان کے اندرونی مسائل میں انٹرفیرنس کرنی چاہیے، تو پاکستان کے جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے ٹاؤٹ ہیں وہ یہ اس وقت برملا اظہار کر رہے ہیں کہ وہ ریزسٹ کریں گے۔ اب دوستو چلتے ہیں اس سوال کی طرف کہ دونوں ڈیولپمنٹس، یعنی کہ ایک ڈیولپمنٹ ہوئی کوئٹہ میں اور ایک ڈیولپمنٹ ہوئی افغانستان میں، یہ آپس میں جڑی ہوئی کس طرح ہے؟ میرے خیال میں دوستو ان دونوں ہی ڈیولپمنٹس کو اگر آپ دیکھیں تو اس سے عاصم منیر کی جو مینٹیلٹی ہے وہ بڑی کلیئرلی ریفلیکٹ ہوتی ہے۔ پاکستان میں اگر آپ حکومت کی بات کریں، یعنی کہ سیاستدانوں کی بات کریں، یا جو مختلف آرمی جنرل ہیں ان کی بات کریں، تو ان پر تو شاید پریشر ہو سکتا ہے ٹرمپ انتظامیہ کا یا زلمے خلیلزاد کا، یا وہ ان کو پریشر میں لا سکتے ہیں، مگر عاصم منیر صاحب اس بات پر مصر ہیں کہ وہ اپنے مخالف جتنے بھی اقدامات کیے جائیں گے ان کا مقابلہ کریں گے۔ جب میڈیا پر اس طرح کی افواہیں گردش کرتی ہیں کہ عمران خان صاحب کو سہولتیں دی جا رہی ہیں، یا پاکستان تحریک انصاف پر جو خدا کی زمین تنگ کر دی گئی ہے پچھلے 3 سال میں، اس میں کوئی بہتری ہو رہی ہے، تو میں عام طور پر اب جو میں نے کنڈکٹ دیکھا ہے عاصم منیر صاحب کا پچھلے کچھ ماہ میں خاص کر، اس کے بعد میں اس تھیوری کو بائے نہیں کرتا۔ کچھ ماہ پہلے تک شاید میں یہ سمجھتا تھا کہ اس طرح کی خبریں جب اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے آتی ہیں، کیونکہ ظاہر ہے پاکستان میں جو مین سٹریم میڈیا ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے کنٹرول میں ہی ہے، اور عام طور پر اس طرح کی خبریں وہیں سے پہلے چلائی جاتی ہیں، تو میں سمجھتا تھا کہ شاید ان میں کوئی حقیقت ہوتی ہے، اور یہ کوئی شاید سٹیپ بائی سٹیپ جو پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے وہ واپس جانا چاہ رہی ہے، اور اس سارے جو گورک دھندے میں وہ پھنس گئے ہیں بری طریقے سے، اس سے نکلنا چاہ رہے ہیں۔ ماضی میں اگر میں بات کروں تو شاید اس طرح کے اقدامات یا اس طرح کی جو خبریں ہوتی تھیں وہ جب مارکیٹ میں لائی جاتی تھیں یا میڈیا پر چلائی جاتی تھیں تو ان میں شاید کچھ حقیقت ہوتی بھی تھی۔ اب بھی شاید اس حد تک تو حقیقت ان میں ہوتی ہو کہ جی ایچ کیو میں بیٹھے ہوئے کچھ جنرل شاید واقعی یہ چاہتے ہیں کہ چیزیں ریورس کی طرف جائیں، مگر عاصم منیر کی اگر ذہنی صحت کو دیکھا جائے تو مجھے 99.99% یقین ہے اور گمان ہے کہ میرا یہ جو تجزیہ ہے یہ ٹھیک ثابت ہوگا، اور عاصم منیر عمران خان صاحب یا پاکستان تحریک انصاف کے لیے کسی قسم کی رعایت نہیں دے گا، پھر چاہے وہ پریشر پاکستان کے جو اندرونی پاورز ہیں ان کی طرف سے آئے، یعنی کہ عوام کی طرف سے، سیاسی جماعتوں کی جانب سے، جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ میں بیٹھے ہوئے باقی جرنیل ہیں ان کی طرف سے، یا وہ ایکسٹرنل پریشر ہو جس میں امریکہ شامل ہے، جس میں یورپی یونین شامل ہے، یا جس میں دنیا کے باقی ممالک شامل ہیں۔ اپنے تجزیے کی بنیاد میں 26 نومبر 2024 کے سانحے کو بناتا ہوں۔ میرا خیال ہے دوستو کہ عاصم منیر ایک ڈیلیوژن کا شکار ہے، اور اس سے
ये यकीन है बहुत हद तक कि उसे शायद जमीन पर खुदा की जानिब से इसलिए उतारा गया है कि वो पाकिस्तान की जो कौम है और जो पाकिस्तान के हालात हैं उनको बदल दे। उसको ये यकीन है, ये उसकी डिल्यूजन है। इसी सेंस ऑफ डिल्यूजन में वो हर हद क्रॉस करता है और करता रहेगा। दोस्तों, यही जो सेंस ऑफ डिल्यूजन है, यही उसे, आसिम मुनीर को, एक मॉरल अथॉरिटी भी देता है कि उसे, यानी कि आसिम मुनीर साहब को, जो अखलाकियात हैं, जो कल्चर है, जो एथिक्स हैं, हत्ता कि जो मजहब है, उसके भी ज़ाब्ते वो तोड़ दे। और वो ये समझता है कि उसे हक हासिल है क्योंकि उसे खुदा ने जमीन पर एक खास काम के लिए भेजा है। मैं इसकी जो मेंटेलिटी है उसे बिल्कुल कंपेयर करता हूं हिटलर के साथ। तो फिर अब इसका हल क्या है? यानी कि अगर आप इंटरनेशनल प्रेशर बढ़ा भी दें, आप इंटरनली भी प्रेशर बढ़ा दें, और आसिम मुनीर फिर भी डिल्यूजन का शिकार रहे और वो किसी किस्म के इकदामात ऐसे ना करे जिससे अवाम की जो जिंदगी है वो बेहतर हो, तो इसका हल क्या है? मेरा ख्याल है दोस्तों कि इसका हल एक ही है, और वो हल ये है कि आसिम मुनीर के इर्द गिर्द जो उसने एक हिफाजती हिसार बनाया हुआ है, जिसमें फौज भी शामिल है, जिसमें मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट शामिल है, जिसमें मुख्तलिफ एजेंसीज शामिल हैं और सियासतदान शामिल हैं, जिसमें MQM शामिल है, जिसमें पीपल्स पार्टी शामिल है, जिसमें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून शामिल है। आम आवाम को इस हिसार को टारगेट करना पड़ेगा, अपने कॉल के साथ और अपने फेल के साथ। अगर आप इस हिसार के अंदर गैप पैदा कर देते हैं तो शायद अवाम आसिम मुनीर को शिकस्त देने में कामयाब हो जाए, या फौज के अंदर से वो लोग जो कि इस वक्त आसिम मुनीर को प्रोटेक्ट कर रहे हैं, अगर वही इस प्रेशर के नतीजे में आसिम मुनीर के खिलाफ हो जाएं, तो शायद एक पॉसिबिलिटी है कि पाकिस्तान के हालात बदल जाएं। बहरहाल दोस्तों, मुझे अपने अगले वीलॉग तक इजाजत दीजिए और अपना ख्याल रखिए। पाकिस्तान जिंदाबाद।